अहले किताब ईमान से क्यों फेरना चाहते हैं? नमाज और सलात का फर्क जानेंगे हम इस वीडियो में। सलाम अलैकुम नाज़रीन, जिन आयतों को आज हम समझेंगे वो हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 109 और 110। उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें गौर से सुनेंगे और अपनी जिंदगी को कुरान के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे। कुरान ही वो ज़ाब्ता हयात है कि जिसको फॉलो करके इंसान अपने आप को कामयाब कर सकते हैं। अगर इंसान इंसानों की लिखी किताबों को फॉलो करेंगे तो वो मुख्तलिफ फिरकों और मुख्तलिफ जमातों में तकसीम हो जाएंगी। नाजरीन, हिस्ट्री के रूह से भी देखें तो अल्लाह का दिया हुआ जो सलामती वाला निजाम है ना, वो आधी से ज्यादा दुनिया तक पहुंच गया। दुश्मन सामने आकर तो उनके साथ नहीं लड़ सकते थे, इसलिए उन्होंने साजिशें शुरू कर दी और उनका सबसे बड़ा मिशन ये था कि लोगों को कुरान से दूर किया जाए। इसके लिए उन्होंने जो पहला इकदाम किया वो ये है कि सियासी, रियासती, हुकूमती व माशी मामलात में तन्हा कुरान की कानूनी हैसियत को खत्म कर दिया गया। कुरान के मतवाजी कुतुब, रवायात और इन पर मबनी फिक्का को रियासत में कानूनी दर्जा दिया गया। कुरान की कानूनी आयात को मुजम्मल, मुहब्बम व मनसूख करार देकर रवायात व फिक्का को नाफिज किया गया। शख्सियत परस्ती और मुख्तलिफ मुतजाद अकायद मसालक की बुनियाद पर मुख्तलिफ फिरके बनाए गए। रियासत में सियासत और इंसानी साख्ता मजहब की सनवियत यानी ड्यूलिज्म कायम की गई, जिसकी वजह से लोग कुरान से दूर हो गए और जो इनका दिया हुआ मजहब था उसी को लोग दीन इस्लाम मानना शुरू हो गए। बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ, पढ़ते हैं सूरह अल बकरा आयत 109। मेरे पास इस वक्त मसूदुद्दीन उस्मानी साहब की जमात के पहले अमीर मोहम्मद हनीफ साहब का लिखा हुआ तर्जुमा मौजूद है। पहले इसी तर्जुमे को पढ़ते हैं और उसके बाद फिर इसकी वजाहत करेंगे। अहले किताब के बहुत से लोग ये चाहते हैं कि ईमान के बाद तुम्हें कुफर की तरफ पलटा दें अपने तई हसद की वजह से, हालांकि हक इन पर वाज़िह हो चुका है। लिहाजा तुम अफू दरगुजर से काम लो यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपना हुक्म सादिर फरमा दे। बिलाशुबा अल्लाह हर चीज पर पूरी कुदरत रखता है। आइए देखते हैं कि यहाँ बात क्या हो रही है। वद्दा कसीरुम, ये ख्वाहिश रखते हैं बहुत से, मिन अहलिल किताब, किताब की अहलियत वालों में से, लौ यरद्दूनकुम, काश के वो तुम्हें रद्द करा दें, तुम्हें लौटा दें, मिन बाद ईमानिकुम, मानने के बाद से, एक इनकार, हसदम मिन इंदी अनफुसिहिम, ये हसद है उनकी नफ्सियात के पास से, मिन बादी, उसके बाद से, मा तबय्यना लहुमुल हक, जो तुम पर वाज़िह हो गया उनके लिए खास हक यानी खास सच्चाई, वाफू, बस आफियत दो, वसफाऊ, या दरगुजर करो या साफ करो, हत्ता, यहाँ तक के, याती अल्लाह बिअम्रिही, अल्लाह दे दे अपने मामलात, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, हर एक शय पर पैमाना देने वाला है। इस आयत में बात वाज़िह है कि अल किताब की अहलियत वालों में से अक्सर ये ख्वाहिश रखते हैं, अक्सर ये मोहब्बत करते हैं कि काश वो तुम्हें मानने के बाद इनकार कराने में लौटा दें अपनी नफ्सियात के नजदीक हसद में, उसके बाद कि जो तुमने उनके लिए हकीकत को वाज़िह कर दिया है या सच्चाई को वाज़िह कर दिया है, बस आफियत दो और साफ कर दो यहाँ तक कि अपने मामलात वो अल्लाह दे दे। बेशक अल्लाह हर शय पर पैमाना देने वाला है। या इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि बहुत से उलमा अपने अंदर के हसद की वजह से ये चाहते हैं कि तुमको अमन की कैफियत के बाद इनकार की तरफ लौटा दें, इसके बावजूद के उन पर हक जाहिर हो चुका है, तो तुम आफियत और दरगुजर से काम लो यहाँ तक कि अल्लाह अपना फैसला सादिर फरमाए। बेशक अल्लाह हर चीज के पैमाने बनाने की अहलियत रखता है। और आगे आयत नंबर 110, और तुम सलात कायम करो और ज़कात अदा करते रहो और जो कुछ भलाई तुम अपने लिए आगे भेजोगे उसको अल्लाह के यहाँ पा लोगे, बेशक अल्लाह तुम्हारे अमाल को खूब देख रहा है। नाज़रीन, इसमें मोहम्मद हनीफ साहब ने सलात का तर्जुमा सलात ही कर दिया है, इसका तर्जुमा नहीं किया, क्योंकि ये सलात को नमाज नहीं कहते लेकिन नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ने फरमाया अकीम सला, और ये उसको कर रहे हैं इकरा सला। सलात को तो कायम करना है लेकिन ये सलात को पढ़ते हैं, तो फिर क्या हर सलात को पढ़ने के बाद ज़कात भी देते हैं? लेकिन ये सलात तो रोज 5 वक्त पढ़ते हैं लेकिन ज़कात साल बाद 2.5% देते हैं। तो मेरा ये सवाल है इनसे कि ये इजाफा किसने किया?
اس کو سمجھتے ہیں کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور اٹھو سبق کو، یعنی ڈٹ جاؤ سبق پر۔ وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور اس کو اپنے عمل سے فروغ دو۔ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِکُم، اور جو تمہارے اقدامات ہوں اپنی نفسیات کے لیے، من خیرن، ایک بھلائی سے ہے، تجدوہ، تم اسے پاؤ گے، عند اللہ، اللہ کے ہاں سے، اللہ کے پاس سے۔ ان اللہ، بے شک اللہ، بما تعملون بصیر، اس کو جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے۔ تو یعنی سبق کو اٹھو اور اسے اپنے عمل سے فروغ دو، اور تمہاری نفسیات کے لیے جو تمہارے اقدامات ہوں بھلائی سے ہوں، تم اسے اللہ کے نزدیک پاؤ گے۔ بے شک جو تم عمل کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ یعنی اس پروگرام کی تکمیل اقامت صلاۃ اور اعطاء زکوٰۃ سے ہوگی، یعنی ایسا معاشرہ قائم کرنے سے جس میں ہر فرد قوانین باری تعالیٰ کے پیچھے پیچھے چلتے ہوئے ان کی روح سے عائد شدہ فرائض کو ادا کرتا جائے اور نوع انسان کی نشوونما کا سامان بہم پہنچاتا رہے۔ اس ابتدائی مرحلے میں ایسا محسوس ہوگا کہ تم جو کچھ کر رہے ہو اس کا کوئی نتیجہ مرتب نہیں ہو رہا، لیکن یقین رکھو کہ تمہاری محنت رائے گاہ نہیں جائے گی۔ تم اپنی محنتوں کا نتیجہ اللہ کے قانون مکافات کے مطابق وقت مقررہ پر اپنے سامنے دیکھ لو گے۔ کسی کا کوئی عمل اس کے قوانین مکافات کی نگاہوں سے اوجھل نہیں رہ سکتا۔ یعنی مملکت الہیہ کے احکامات پر مبنی نظام قائم کرو اور معاشرے کی خوشحالی کا فریضہ ادا کرتے رہو، اور جو بھلائی میں سے اپنے لوگوں کے لیے مقدم رکھو گے اس کو مملکت الہیہ کے نظام میں پاؤ گے۔ کچھ شک نہیں کہ مملکت خداداد تمہارے سب کاموں سے واقف ہے۔ تو اس آیت میں پتہ چلا کہ تم نے صلاۃ کو قائم کرنا ہے، یعنی سبق کو اٹھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے، اور جب تم اس کے مطابق اپنی زندگی گزارو گے، اس کے کہے کے مطابق لوگوں کے ساتھ بھلائی والا معاملہ کرو گے، لوگوں کو اپنے عمل سے فروغ دو گے، تو اپنی ان کوششوں کا جو ثمر ہے نا وہ اللہ کے ہاں پا لو گے۔ دیکھیں نماز تو ایک انفرادی عمل ہے جو انسان اپنے لیے کرتا ہے، روزے رکھتا ہے، حج کرتا ہے، وہ اپنے لیے کرتا ہے، اس سے لوگوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ تو یہاں تو لوگوں کی فلاح کی بات ہو رہی ہے کہ لوگوں کی نشوونما کیسے کرنی ہے۔ قرآن تو ایک نظام کی بات کر رہا ہے کہ ایک نظام قائم کرو دنیا میں اور اپنے آپ کو اتنا مضبوط کرو کہ لوگ تمہاری طرف دیکھیں، لوگ تم سے اپنے فیصلے کروائیں۔ آج تو ہم امریکہ کے پاس جا رہے ہیں اپنے فیصلے کروانے کے لیے، قرآن کہہ رہے ہیں اتنے مضبوط بنو کہ لوگ تمہارے پاس آئیں اپنے فیصلے کروانے کے لیے، لوگ تمہاری طرف دیکھیں کہ یہ بڑا ہے، تم اقوام متحدہ بنو گے، تم سپر پاور بنو گے، تم لوگوں کے فیصلے کرو گے، تم لوگوں میں انصاف کرو گے، مساوات للناس وابنا، تم لوگوں کو ثواب دو گے، جس نے اچھا کام کیا اسے اجر دو گے، جس نے برا کام کیا اسے سزا دو گے، جو کسی کے اوپر ظلم کرتا ہے تم اس کے ہاتھ روکو گے، اور تم لوگوں کو امن فراہم کرو گے۔ لیکن مست رکھو ذکر و فکر میں، صبح و شام ہو نہ جائے اشکار شرع پیغمبری کہیں، انہیں مست رکھو ذکر و فکر میں، یہ تسبیحوں میں مست رکھو، انہیں یہ ورشپ میں انہیں مست رکھو۔ آج میں نے اتنے ورد کر لیا، آج میں نے اتنی دفعہ فلانی آیت پڑھ لی، اتنی دفعہ درود شریف پڑھ لیا، دنیا سے بے نیاز ہو کے لگے ہوئے ہیں تسبیحوں پہ اللہ اللہ کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے تو ہم لوگ دن بہ دن پستی کی طرف جا رہے ہیں کہ ہم نے قرآن کے جو دیے ہوئے احکامات ہیں، جو قوانین ہیں، ان کو فالو ہی نہیں کیا، ان کو پڑھا ہی نہیں ہے، ان کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ قرآن کو ہم نے صرف قبروں پہ پڑھنے کے لیے لگا دیا ہے، مردے کے اوپر پڑھنے کے لیے، اس کو بخشوانے کے لیے قرآن ہم استعمال کرتے ہیں، جھوٹی گواہی دینے کے لیے قرآن ہم استعمال کرتے ہیں، بچیوں کی شادی جب ہوتی ہے تو قرآن اس کے سر پہ رکھ دیا جاتا ہے کہ نیچے سے گزرو۔ قرآن کو تو ہم نے اپنے مطلب کے لیے استعمال کیا ہوا ہے، تو پھر اسی لیے تو ہم فرقہ بھی ہیں، اسی لیے تو پھر ہم مار بھی کھا رہے ہیں، جو آتا ہے وہ آ کے میں مار کے چلا جاتا ہے اور ہم دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ ہم ان سے پوچھ بھی نہیں سکتے ہیں کہ بھائی کیوں مار رہے ہو، اتنے ہم کمزور ہو چکے ہیں۔ اب ان سے بندہ پوچھے کہ اگر یہ تم نے نماز ہی لینی ہے تو کس طریقے سے لینی ہے، رفع دین سے لینی ہے، بغیر رفع دین کے لینی ہے، ہاتھ چھوڑ کے پڑھنی ہے، کس طریقے سے پڑھنی ہے؟ اس میں بھی تم آپس میں لڑتے ہو، ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگاتے ہو، ایک کہہ رہا ہے جی میری نماز ٹھیک ہے اس کی نہیں ٹھیک، دوسرا کہہ رہا ہے نہیں میری ٹھیک ہے اس کی نہیں ٹھیک۔ اللہ کہہ رہا ہے قیم الصلاۃ کرو، یہ اقرا صلاح کر رہے ہیں، تو جب اللہ کہہ رہا ہے قیم الوزن تو پھر وزن کو پڑھتے ہو۔ قرآن کریم کا اصول ثم تتفکرون افلا تعقلون، تم کیوں نہیں عقل سے کام لیتے، تم کیوں نہیں قرآن کے اوپر غور فکر کرتے، کیوں نہیں تدبر کرتے؟ قرآن ریل اسلام میرا یوٹیوب چینل، اس کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں، کوشش کریں کہ آپ کی ذات سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو، نہ آپ کی ہاتھوں سے، نہ آپ کی باتوں سے، نہ آپ کی آنکھوں سے لوگوں کو ضرر پہنچے، ہو سکے تو لوگوں کا فائدہ کیا کریں۔ والسلام۔